वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत मकामी हुकूमतों के नए निज़ाम से मुतालिक इजलास। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि मकामी हुकूमतों का नया निज़ाम हकीकी मानों में इनकलाब बरपा करेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा है कि सियासी इंजीनियरिंग के लिए एहतसाब के अमल में यकतरफा झुकाव का तासुर तबाहकुन है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज शाम 5 बजे होगा। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी इजलास से खिताब करेंगे। और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि कश्मीर पर सिलेक्टेड नुमाइंदे गलती पर गलती कर रहे हैं, मसला कश्मीर पर सौदेबाजी कोई बर्दाश्त नहीं करेगा। अस्सलाम वालेकुम और सुबह खैर। नाज़रीन आपको खुशामदीद, DBTV AM की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करते हैं जी कि आपका आज का जो दिन है वो बख़ैर गुजर रहा होगा और सुबह जो होगी वो भी बख़ैर हुई होगी जी। एक और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अच्छा, आज जो है वो हमेशा की तरह हमारे साथ एक मेहमान शख्सियत मौजूद है और इनका ताल्लुक भी इसी फील्ड से है जिस फील्ड से मैं तालिब इल्म की हैसियत से इसमें मौजूद हूँ और बहुत सीनियर और बहुत से लोगों को इनसिक्योर किया इन्होंने, बहुत से लोगों को जो है वो परेशान किया और एक कैंची की तरह से कपड़ा काटते हुए अपना रास्ता बनाते हुए फील्ड में आगे बढ़ती चली गई और आज हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। मैं इनका मुख्तसर सा जो तारुफ़ है, यूँ तो बहुत एक तवील इनका तारुफ है लेकिन मुख्तसर सा तारुफ़ करवा कर इनकी जानिब चलता हूँ जी। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद की वाइस प्रेसिडेंट हैं और इसके साथ साथ एक प्रोमिनेंट सहाफ़ती जो इदारा है उसके साथ भी मुंसलिक है और पिछले करीबन 12-13-14 साल से जो है वो इस फील्ड की खिलाड़ी हैं। और इसके साथ साथ जो सबसे दिलचस्प इनके हवाले से बात है वो ये है कि सराइकी में PhD भी की हुई है और ख्वाजा फरीद के हवाले से जो रिसर्च है इनकी वो ख्वाजा फरीद के हवाले से है, उस पर भी उनसे कुछ बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जी डॉक्टर सादिया कमाल। अस्सलाम वालेकुम सादिया। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज है? बिल्कुल ठीक। अच्छा, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सादिया यहाँ पर आने के लिए। अच्छा, मेरे लिए जो सबसे दिलचस्प बात थी आपके हवाले से वो आपका जो PhD का जो मजमून आपने सेलेक्ट किया, एक बहुत ही डिफरेंट किस्म का योनरा आपने सेलेक्ट किया, फिर उस योनरा के अंदर आपने अगेन बहुत डिफरेंट किस्म की एक चीज़ सेलेक्ट की, आपका जो सारा एक्सपीरियंस था, जो सारी फील्ड थी उससे बिल्कुल दूसरी तरफ जाके लिटरेचर की फील्ड आपने सेलेक्ट की और फिर उसके अंदर ख्वाजा फरीद। लेकिन इससे पहले मैं जो चीज़ आपसे पूछना चाहूँगा, कितना मुश्किल था आज की सादिया कमाल के लिए ये सादिया कमाल बनना जो इस वक्त यहाँ पर मौजूद है, नेशनल प्रेस क्लब की वो इस वक्त वाइस प्रेसिडेंट है, पिछले दिनों में वो कायम मकाम सदर भी थी और अब एक प्रोमिनेंट सहाफ़ी भी है, अब तो वो खुद मुख्तार है, सब कुछ है, लेकिन ये जो पिछले 15-1 साल का जो सफ़र है ये कितना एक मुश्किल था मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी के अंदर? कितने एक लोगों को आपने इनसिक्योर किया, कितने एक जो नौजवान थे या जो लोग थे उनको आपने परेशान किया और इस मकाम पर आप पहुँची? वैसे आपने बहुत अच्छा बोला है कि कैंची की तरह काटती गई, तो वो मुझे याद आया कि समटाइम हम जब कैंची से काट भी रहे होते हैं तो वो टेढ़ापन भी थोड़ा सा आ जाता है, तो वो अपना रास्ता बनाती हुई ना। बिल्कुल, ज़िंदगी बिल्कुल इसी तरह है, इसके इसी तरह से नशेबो फराज हैं कि ऊंच नीच जो है अप्स डाउन आते रहते हैं। तो एक चीज़ जो है ना मैंने हमेशा मद्देनज़र रखी ज़िंदगी में कि कभी मायूस नहीं हुई, ना उम्मीद नहीं हुई, ज़िंदगी में यही तय किया कि हमेशा मेहनत करनी है, मेहनत करनी है। और ख़ास तौर पे मैंने एजुकेशन को एक वेपन के तौर पे हमेशा बरकरार रखा, चाहे मैं आज से अगर आप देखें कि 13 साल कब जब मैंने सहाफ़त का आगाज़ एक स्ट्राइकी चैनल रोही टीवी से एज एंकर पर्सन किया, तो उसमें भी मैंने ये नहीं सोचा कि मैं अब एक रीजनल उसमें आ गई हूँ चैनल में और उसकी मैं बड़ी एक लीड एंकर हूँ तो मैं यहाँ पर बस हो जानी चाहिए, बिल्कुल नहीं। तो मैं उस वक्त स्कॉलर थी और मैंने अपने उस सफ़र को साथ साथ रखा। बाकी आपने ये पूछा कि मुश्किलात या ये चीज़ें चैलेंजिंग, ये तो यकीनन जब आप सोचते हैं कि आपने कुछ करना है तो आपको तो जो एक मुश्किलात या प्रॉब्लम होता है वो आपका घर से या उसी सतह से शुरू हो जाता है, तो वो मुझे भी इस तरह से काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात। घर वाले सपोर्टिव थे? घर वाले सपोर्टिव भी थे लेकिन साथ साथ जो हमारी कल्चर नॉर्म्स हैं, जो हमारा कल्चर बैरियर्स हैं, उनको वो ज़रूर मद्देनज़र रखते थे कि बेटी है, बेटी को किस तरह से खौफ भी होता होगा। और आप यकीन जानिए खौफ तो बिल्कुल हमारे यहाँ हर वक्त ही रह जाता है। और आप यकीन जानिए मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं इस सतह तक आऊँगी, ये मैं समझती हूँ कि मेरी खुदा की मेहरबानी है। और एक चीज़ और भी है कि मेरी हमेशा कोशिश होती है कि मैं किसी के काम आऊँ, और ये
मुझे किसी ने कहा, मैंने किसी से पूछा कि मैं जिस चैनल में थी, मैंने काफ़ी सारे जो अपने इलाके के लोग थे उनको भर्ती करवाया, और फिर बाद में मुझे पता चला कि बहुत सारे लोग मेरे साथ ही जेलसी फील कर रहे हैं, वो एंकर है और हम प्रोड्यूसर हैं और किसी की क्या थी, हर किसी की मुख्तलिफ बातें। तो एक दोस्त से पूछा, उसने कहा देखो सादिया, तुम एक बात, हज़रत अली का फरमान है जिससे नेकी करो उसके शर से बचो। तो मैंने कहा लेकिन मैं तो इस तरह नहीं कर सकती कि मैं ये देखूं कि कोई तकलीफ़ में है या किसी का कोई प्रॉब्लम है और वो मैं उसको हल कर सकती हूँ, तो मैंने तो उसको करना है। लेकिन उस वक्त मैं रेडियो पाकिस्तान में काम कर रही थी, सराइकी न्यूज़ थी और मैं पहली सराइकी न्यूज़ कास्टर हूँ रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से, जिसकी आवाज़ ऑन एयर गई बुलेटिन जो था शाम का। तो वहाँ पर एक एडिटर ज़ोहरा उस्मानी अभी भी वहाँ काम कर रही हैं, उन्होंने बहुत खूबसूरत बात की, देखिए जब आप किसी से नेकी करते हैं, भलाई करते हैं, तो बेशक आपको उससे ना मिले लेकिन अल्लाह ताला आपको ज़रूर रिवॉर्ड देगा। तो मेरे रास्ते में बहुत ज़्यादा इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं उसकी एक लंबी दास्तान है अगर मैं करने बैठूँ तो। अच्छा, उस एरिया से फिर जिस चैनल में आई उसमें, और फिर जिस तरह से मेल शोविनिज्म सोसाइटी है, बीइंग फीमेल आप किस तरह से सर्वाइव करते हैं, एजुकेशन की अगर बात की जाए, क्योंकि मैंने एकेडमी में भी काम किया, मीडिया में किया, एनजीओ में किया, तो हर जगह पे जो है वो आप कभी भी नहीं कह सकते कि चैलेंज जो है वो अभी भी ख़त्म नहीं हुए। आपने कहा ना कि एक वो है आपको वो जो आपका एक मकाम है, वो पोजिशन है, वो भी आपको सस्टेन रखनी होती है, एक इमेज जो है वो सस्टेन रखने के लिए भी आपको हर वक्त आप लड़ रहे होते हैं, मतलब ज़िंदगी ये जो लड़ाई है ये जारी रहती है। अच्छा, ये प्रॉब्लम्स तो बहुत से लोगों को आते हैं, जैसे आपने कहा कि इस वक्त भी आपको बहुत से प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ते होंगे, मुश्किल होगी ना, लेकिन अब जो वो मुश्किल है वो एक जर्नलिस्ट सादिया को फेस करने पड़ते हैं, पहले जो थे वो एक लड़की को फेस करने पड़ते थे, क्योंकि इस्लामाबाद के अंदर या ओवरऑल पाकिस्तान के मीडिया की बात करें तो जो मेल की तादाद है वो बहुत ज़्यादा है, जो मर्द हज़रात हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, और ख़वातीन गालिबन 15-20% से ज़्यादा नहीं होंगी। तो फिर इस्लामाबाद के अंदर शहर इक़्तदार है, कम्पटिशन भी बहुत टफ है, 25-30 लाख की आबादी है और बहुत चैनल्स हैं और सहाफ़ी भी फिर उसकी तादाद से कम हो जाते हैं। सो यहाँ पर कितना मुश्किल था इन लोगों को क्रॉस करना? मेरे लिए बहुत मुश्किल था बीइंग फीमेल काम करना, क्योंकि आमतौर पे हमारे यहाँ कहा जाता है कि सॉफ्ट बीट्स दी जाती हैं और फीमेल जो होती है उसको आप जिस तरह से ले रहे होते हैं एक सिन्फ के तौर पे, तो ये नहीं गर्दाना जाता कि वो जो है वो काम कर रही है, मेहनत कर रही है, बल्कि हर चीज़ को ऐसे कि उसको सपोर्ट किया जा रहा है। ठीक है, कहीं पर कोई आंसर इस तरह से हो सकता है, लेकिन मैं समझती हूँ कि मुझे काफ़ी ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ा। सिर्फ ये नहीं कि एक मेल शोविनिज्म सोसाइटी है, ख़वातीन में भी बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें और प्रॉब्लम्स पाए जाती हैं, उनको भी बहुत मैंने फेस किया। और मैं अच्छा, ये भी था कि भाई आप जो एरिया है, जो पीछे से जो एरिया है, जो मतलब जहाँ से बिलोंग करती हैं, उसकी वजह से भी कुछ मसाइल थे? जी बिल्कुल, ज़ाहिर है, देखिए मैं ताल्लुक़ रखती हूँ बहावलपुर की तहसील अहमदपुर शेरकिया से। आप जिस जगह से आते हैं तो आपका वो बहुत मैटर करता है, आपका बैकग्राउंड मैटर करता है, आपका वो एक्सपोजर मैटर करता है। तो आप ये देख लें कि उस वक्त क्या एक्सपोजर होगा, कि जब आप चार दीवारी के अंदर रहीं, सिर्फ आपने कॉलेज यूनिवर्सिटी देखी, तो आप यहाँ पर जब एक बड़े शहर में आ गई तो आपको किस तरह की चीज़ें और बहुत सारी वाक़ियात और हादसात से आपको सामना रहता है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि उन हादसात और उन चीज़ों ने मेरे अंदर जो बढ़ने की एक तलब थी वो पैदा की। उसने कभी ये नहीं कहा, मैंने कहा नहीं, आई विल डू, मैं करूँगी। मैं समझती थी कि हर वो चीज़ जो हम ये सोच लेते हैं कि हम नहीं कर सकते, हमारा काम नहीं है, मैं समझती थी कि मैं करूँगी। फ्यूल अप किया उसने आपको? जी बिल्कुल, मुझे उसने आगे बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद दी। सही, और भी कुछ बातें करेंगे जी, लेकिन एक मुख्तसर सा वक्फा लेते हैं, ये वक्फे हमारी मजबूरी हुआ करती हैं जी, शॉर्ट ब्रेक बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। वेलकम बैक जी, एक बार फिर से खुश आमदीद, सादिया कमाल हमारे साथ मौजूद है। सादिया, अच्छा अब मेरे लिए तो आप एक इंस्पिरेशन के तौर पे सामने मौजूद हैं आज। अच्छा, क्योंकि मैं जब भी देखता हूँ स्पेशली ख़वातीन को और इस तरह से वो आगे बढ़ते हुए कि जो मर्दों को खौफजदा कर दे इस हद तक कि यार ये तो हमारी पोजीशंस लेती जा रही हैं, लेकिन साथ साथ ऑब्वियसली मैं ये चाहूँगा कि जी मेरी जो आने वाली नस्ल है या जो मेरे घर की जो ख़वातीन हैं वो इसी तरह से कामयाबी से आगे बढ़ते रहें। लेकिन मैं एक स्पेसिफ़िक एरिया की तरफ जाना चाहता हूँ, सराइकी का इंतखाब करना PhD के लिए, जहाँ पर लोग इंटरनेशनल रिलेशंस की तरफ जा रहे हैं, मॉडर्न फील्ड की तरफ जा रहे हैं, वो पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट की तरफ और ब्ला ब्ला ब्ला, वहाँ पर आपने सराइकी का इंतखाब किया लिटरेचर का, और फिर उसके सराइकी के अंदर ख्वाजा फरीद साहब को चूज़ किया। ये क्या कोई जज्बाती वाबस्तगी थी या कोई रूहानी अमल था, क्या मामला था ये? मैंने जब बताया कि एजुकेशन को हमेशा मैंने कहा कि एजुकेशन लेनी है, तो मैंने सब पहले लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंसिस में मास्टर्स किया। अच्छा। और उसके बाद फिर
मुझे लगा कि उस रिमोट एरिया में उसका स्कोप नहीं है, तो मुझे क्या करना चाहिए। तो फिर मुझे मशवरा दिया गया कि आप सराइकी में उस तरह से कर लें। तो आप यकीन जानिए, मुझे उस वक्त सराइकी पढ़ना नहीं आती थी, लेकिन मैंने उसका पहला नावल जो था पढ़ा, पहाज। मतलब पहला नावल तो वैसे नाजो है, तो जब मैंने वो पढ़ा तो वो मैं पढ़ती गई और इतना दिलचस्प था कि फिर मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं इसमें एम ए सराइकी करूँगी। तो मैंने फिर प्राइवेट ही एम ए सराइकी के पेपर दिए और मैंने सेकेंड टॉप किया, उसमें सिल्वर मेडलिस्ट हूँ। और फिर उसके बाद सराइकी ही मेरी राहें खोलती गई। लेकिन सराइकी से मुझे ऐसे लगा कि मेरी जो एक दिली और जज्बाती वाबस्तगी है वो मेरी अपनी ज़ुबान से है। तो भावलपुर में भी वो जो डिपार्टमेंट था उसको खतरात थे कि बंद हो रहा है, खुल रहा है और स्टूडेंट्स नहीं हैं और इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें। अब तो खैर सराइकी के हवाले से देखा जाए तो पंजाब में और पूरे मुल्क में ओवरऑल कॉलेज की सतह पे, यूनिवर्सिटियों की सतह पे अब आगे रिसर्च बहुत ज़्यादा हो रही हैं। तो उस वक्त ये नहीं था, लेकिन चूंकि मुझे फिर अपनी ज़ुबान की वजह से मुझे काफ़ी पजीराई मिली, मेरी हौसला अफजाई हुई। और फिर उसके बाद मैं जब चैनल में आई, क्योंकि मेरे मीडिया में भी आने का सबब ये लैंग्वेज बनी। आपने शुरू में ये बात की कि एक तरफ तो लिटरेरी देखते हैं, दूसरी तरफ सहाफ़त, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि शाहिद के ये दोनों चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं। क्योंकि आप हमेशा ये गौर करें कि हमारे मीडिया में जितने भी डेस्क पे लोग होंगे या कॉपी एडिटर हैं, लिखने वाला हमेशा वही अच्छा होगा जो लिटरेचर का बंदा है, क्योंकि वो स्क्रिप्ट को बहुत अच्छा बयान करता है। तो जब मैंने एम फिल किया तो एम फिल में मेरा जो टॉपिक था वो था सराइकी, पंजाबी और सिंधी अफसाना निगार खवातीन, फेमिनिज्म के कॉन्टेक्स्ट में था। तो उसमें मैंने शॉर्ट स्टोरीज़ पे काम किया। जब मैं पीएचडी में गई तो मेरा ये जहन में था कि मैं फेमिनिज्म इन सराइकी लिटरेचर लूँगी, तो मैं पूरे उसका अहाता करूँगी। लेकिन मुझे ये कहा गया कि नहीं, आपने उसको नहीं देखना, आप कुछ और एरियाज़ देख लें। तो आज तक हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फरीद, जिनको सराइकी शायरी का इमाम कहा जाता है, तो उन पर काम जिस तरह से होना चाहिए था नहीं हुआ। मैंने जो काम किया है, असल में जो भी मेरे काम को लेता है वो समझता है कि सूफीज़म, आप सूफीज़म में जाते हैं और आपने उसी को लिया है। मैंने एक्चुअली लिया है फरीद शनासी दी रिवायत दा तनकीदी जायज़ा, कि जो फरीद शनासी है, मतलब 1845 में उनकी पैदाइश होती है और 1901 में उनकी जो है वफात हो गई है। और उसके बाद अब तक आप देख लें कि कितना अरसा गुजर चुका है, 2019 है, तो उनको मरे हुए भी 118 साल उनकी वफात को हो गया है। तो उसके बाद अब तक फरीद शनासों ने क्या काम किया है, तो मैंने उस पर काम किया और ये कोशिश की कि आने वाले जो हैं वो इस सिमत में आएँ और काम करें। और शायद आप यकीन करिए, सुरिया मुल्तानी करने, पठाने खान ने, मेरा इश्क भी तू, मेरा यार भी तू, मेरा दीन भी तू, मेरा ईमान भी तू, उसको इतना खूबसूरत तरीके से गाया है, आपीलू पक्कियाँ नीवे, मतलब इतने अच्छे अच्छे उन्होंने उसको गाया कि ख्वाजा फरीद जो है वो हमारी हर एक औरत की ज़ुबान पर उनका कलाम होता था। क्योंकि पहले तो हम देखें तो रेडियो पे बहुत सुना जाता था और रेडियो पाकिस्तान ने इसमें भरपूर किरदार अपना अदा किया है। तो मैंने भी जब अपने बचपन में थोड़ा सा शऊर आया, बल्कि मैं कहूँगी कि लाशौरी से मैं अगर शुरू करूँ, तो मैंने अपनी दादी अम्मा को यही गाते सुना, क्या हाल सुनावा देवदा, कोई महरम राज न मिलदा। तो मेरी दादी अम्मा जो थी, मैं सोचती थी अम्मा इस तरह से क्यों वो करती हैं, मतलब जो रेडियो पे सुनती हैं और उसको इस तरह से गा रही होती हैं। तो मैंने फिर अम्मा से पूछा तो फिर मुझे ख्वाजा फरीद के बारे में पता चला। मतलब मेरी जो ख्वाजा फरीद से एक आशनाई थी वो मेरे लाशूर से पहले की जुड़ी हुई थी। और चूंकि मैं रोही की ही हूँ और रोही से मेरा ताल्लुक़ है, उसी एरिया से, रोही डेजर्ट यानी कि रोह से निकला है छोटे छोटे टिब्बे, तो रोही जो डेजर्ट का एरिया है जो किला ड्रावर और वो एरिया है, मैं उसी की वासी हूँ। और ख्वाजा फरीद से मुझे वो मोहब्बत पहले से थी। और मुझे लगता है ये काम मेरे जो अंदर एक वो कहीं खमीर में वो कहीं पे जो एक सूफी था उसने वो काम कराया है। और मैं जितना उस कलाम को पढ़ती हूँ, 272 काफ़ी हैं ख्वाजा ग़ुलाम फरीद की, मैं जितना उस कलाम को पढ़ती हूँ मुझे लगता है मैं उसकी वसत में, उसकी गहराई में उतना ही डूबती चली जाती हूँ। अच्छा, मुझे एक चीज़, अब तक 100 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है, कोई भी उस तरह से शायर जो है वो नहीं आया जिस तरह ख्वाजा ग़ुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने शायरी की। कोई शक नहीं इसमें। ये बताएं, गुनगुनाती भी हैं आप? नहीं, बिल्कुल नहीं गुनगुनाती। क्योंकि मुझे अभी मैंने आपको शायरी सुनाई है तो मुझे वो उससे फील आ रही थी कि अगर गुनगुनाती हैं तो हम उनका कुछ कलाम सुनना चाहेंगे। नहीं, मैं तो डिबेटर रही हूँ तो गुनगुनाती तो लफ्ज स्पीच करवा लें आप मुझसे लेकिन गुनगुना नहीं सकती। नहीं, अच्छा, इस मामले में हम दोनों जो है वो कुछ भी नहीं कर सकते, ना मैं गुनगुना सकता हूँ, तो वो उन्होंने भी जो है उससे हाथ खड़े कर लिए। अच्छा, अब मैं चाहूँगा कि हम इस ख्वाजा साहब के ऊपर कुछ और बात करें, लेकिन कुछ संजीदा गुफ्तगू की तरफ आते हैं।
پہلے ہم آپ نے بتایا کہ جیسے آپ کو جن مسائل کا سامنا تھا آپ اس سے لڑتی رہیں اور ان کا مقابلہ کرتی رہیں. اب جو آج کی جو سعدیہ کمال ہے وہ اب دوسروں کے مسائل کے لیے لڑ رہی ہے, اب وہ نیشنل پریس کلب میں ہوتی ہے, وہ صحافیوں کے حقوق کے لیے جو ہے وہ لڑ رہی ہے. اس وقت موجودہ صورتحال کے اندر کون سے ایسے مسائل ہیں جن کا آپ کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے, ایک جنرل صحافی برادری جو ہے جس کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور آپ نیشنل پریس کلب کے حوالے سے ان چیزوں کو دیکھ رہی ہیں, اس حوالے سے کچھ بتائیں کہ موجودہ دور کے اندر صحافی جو ہے اس کو کن پرابلمس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ شاہد, جو نیشنل پریس کلب ہے وہ ایک ایسی باڈی ہے جس کو صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے رکھا گیا ہے. اس وقت نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں 3000 سے زائد رجسٹرڈ ہیں صحافی, تو اصل مقصد یہی ہے کہ ان کی ویلفیئر کے لیے کام کیا جائے. لیکن بدقسمتی سے یہ ہو رہا ہے کہ جو ہم پچھلے کئی عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ چینلز مشروم کی طرح آئے ہیں, اور اتنے عرصے میں جو چینلز آئے ہیں اس کے بعد جو ریٹنگ کا اور گلیمرائزیشن کا اور جو مارکیٹنگ کا چکر چلا ہے اس میں بہت زیادہ ہمارے صحافی جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں, کیونکہ جو میڈیا مالکان ہیں انہوں نے صرف کمانے پہ وہ کیا ہے, اور صحافیوں کا جو لکھ رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, جو رپورٹنگ کر رہے ہیں, خون پسینہ بہا رہے ہیں, کوئی پتہ نہیں چلتا کہ ان کو اس طرح سے نکال دیا جاتا ہے. تو ویسے تو یہ کردار جو ہے صحافیوں کی جابز اور ان کے لیے یونین جو بنی ہوئی ہیں, لیکن ہماری یونین جو ہیں وہ بھی دھڑوں میں تقسیم ہو چکی ہیں. جب آپ ڈیوائیڈ ہوتے ہیں, جس طرح ہم گھر میں کہتے تھے اور ہم نے ایک پڑھی تھی کہ اتفاق میں برکت ہے, اور وہ ایک لکڑہارے کے تین بیٹے ہوتے ہیں اور جب وہ تینوں بیٹے اکٹھے ہوتے ہیں تو ان کو کوئی نہیں وہ کر سکتا, اور انہوں نے لکڑیوں کی مثال دی کہ آپ اکٹھے رکھیں گے کوئی نہیں توڑ سکے گا, لیکن جب آپ اس کو علیحدہ علیحدہ کریں گے تو اب یونین اس میں تقسیم ہو گئی ہیں. پریس کلب جو ہے اس کا کام ہے صحافی جو ہیں ان کی ویلفیئر کے لیے آپ کام کریں, ان کو اگر کسی قسم کے پرابلمز ہیں, مسائل کا سامنا ہے. تو ہمارے ہاں تو کافی زیادہ مسائل ہیں, مطلب نیشنل پریس کلب اسلام آباد کی بات کروں تو یہاں پہ ٹھیک ہے کچھ کام اس طرح سے ہوئے بھی ہیں, لیکن اصل میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس پہ بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو غیر صحافی ہیں, جو صحافی ہیں ہی نہیں, تو ان کی چھانٹی کی جائے. جو ایجنڈا ہم نے رکھا بھی تھا, جو ہم لے کے آئے, بہت شکریہ ہماری صحافتی برادری کا کہ انہوں نے ہم پہ یقین کیا, اور ہمارے صحافی سب چاہتے ہیں کہ اب ایسی کلاس آئے جو پڑھی لکھی ہو, جو کچھ کرے. لیکن پولیٹکس بہت زیادہ ہوتی ہے, اور اس پولیٹکس میں کہیں وہ جو ایک مقصد ہوتا ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ بہت پیچھے چلا جاتا ہے. اس چھانٹی کے عمل میں کتنی کامیابی ابھی تک ہوئی ہے؟ چھانٹی جو ہے اس میں ہم ان صحافیوں کو بالکل نہیں چھیڑیں گے جو کہ صحافی ہیں, اور اس وقت اگر جابز ان کی نہیں بھی ہیں تو کچھ عرصے سے بے روزگار ہیں, لیکن چونکہ وہ جرنلسٹ ہیں تو اس کو ہم نہیں, ہم صرف ان لوگوں کو وہاں سے نکال رہے ہیں جو کہ صحافی ہیں نہیں, جن کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے, یا جن کے کچھ رشتہ دار تھے ان کو وہاں پر صحافی کے طور پر ڈال دیا گیا ہے. تو وہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ صحافیوں کے لیے اگر کوئی سہولت ملتی ہے, کوئی میڈیکل کی سہولت ملتی ہے, کوئی ان کو پلاٹ کی سہولت ملتی ہے, تو وہ ان کا حق ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ جو کوئی اور جاب کر رہے ہیں کچھ اور کام کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی اور بہت سارے چینلز جو آئے ہیں اور کچھ لوگ جو ڈیزرونگ ہیں, جو اس وقت ممبر شپ میں ہی نہیں ہیں, یہ کس قدر اس کی بات ہے, افسوسناک بات ہے کہ ایک صحافی ہو اور وہ اس طرح سے آپ کا ممبر ہی نہ ہو, تو وہ ان کو بھی ان کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کی ممبر شپ کی جائے. لیکن سب سے پہلے چھانٹی ہوگی, پھر ان کو ان کیا جائے گا. اس کے علاوہ یہ بھی کوشش ہے کہ صحافیوں کی ہیلتھ کے لیے کچھ کام ہو سکے, اس کے لیے بھی ہم چاہ رہے ہیں کہ ہو, اور اس طرح کی کئی چیزیں ہیں جو پائپ لائن میں ہم چاہ رہے ہیں کہ صحافیوں کے لیے ہو. لیکن پرابلمز ہیں, اور اس پرابلمز کو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری جو صحافتی کمیونٹی ہے وہ باشعور ہے, وہ سمجھ رکھتی ہے, وہ اس چیز کا ادراک رکھتی ہے. انہیں بھی اس معاملے میں تھوڑا سا سوجھ بوجھ کی ضرورت ہے کہ دیکھیں کہ چیزیں کس طرح سے چل رہی ہیں اور چیزوں کو کس طرح سے ہونا چاہیے, ٹیک اپ کرنے کی. اور میں سمجھتی ہوں کہ جب اس طرح کی سوچ, مثبت سوچ رکھنے والے لوگ جب آئیں گے, جب وہ سوچیں گے کہ یہ معاملہ میرا نہیں, یہ معاملہ شاہد کا ہے, یہ معاملہ میرا نہیں, میری اس صحافتی کمیونٹی کا ہے, تو جب مطلب ان کو لے کے میں اپنے ساتھ جوڑ کے اس کو چلوں, تو یقیناً ہم ان مسائل جو ہیں ان سے نبرد آزما ہو کے آگے نکل سکیں گے. بالکل صحیح جی. ایک اور مختصر سا وقفہ جی, میرے پروڈیوسر صاحب کی خواہش کے اوپر سر یہ آپ کے لیے بریک لے رہا ہوں جی, ایک شارٹ بریک. ویلکم بیک جی, ایک بار پھر سے خوش آمدید. سعدیہ, میں یہ چاہوں گا کہ کتنا فرق آیا ہے پچھلے 10 سال کے اندر
اور اب جب آپ آئی تھیں تو فیلڈ بالکل مختلف تھی، مواقع بالکل اور تھے، سچویشنز بالکل اور تھی، سینیریوز بالکل اور تھے، لیکن اب آپ دیکھ رہی ہیں جی کہ اب ایک بہت بڑی لوٹ نے آنا شروع کر دیا ہے، ہر یونیورسٹی جو ہے وہ میس کام کروانا شروع ہو گئی ہے، میس کمیونیکیشن، پہلے جرنلزم بھی کم کم ہوتا تھا، اب تو ہر جگہ پہ جو ہے وہ میس میڈیا آ گیا ہے، تو جو نئی لوٹ آ رہی ہے، جو نئی پوت آ رہی ہے، اس میں اور آج سے اگر 10 سال پیچھے جائیں تو میڈیا کے اندر کیا فرق آپ دیکھتی ہیں؟ شاید بہت فرق آیا ہے. پہلے تو یہ دیکھیں کہ پرنٹ میڈیا کس حد تک مقبول ہوتا تھا، اور میں یہ نہیں سمجھتی ایز جرنلسٹ وہ ابھی تک بھی ہے، کیونکہ تحریر جو دیر پا اور مستقل ہوتی ہے اس کی اہمیت و افادیت سے قطعاً انکار نہیں کیا جا سکتا، اور اصل میں صحافی منجھا ہوا بھی وہی ہوتا ہے جو کہ لکھنا جانتا ہو، جس کی تحریر ہو، اور وہ جب اور بہت سارے ہمارے صحافی جو اس وقت اینکر بنے بیٹھے ہیں تو وہ اصل میں تو پرنٹ میڈیا میں ہی لکھتے تھے، بڑے بڑے نام جس طرح سے لے رہے. تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ الیکٹرانک میڈیا آیا ہے 2001 کے بعد، جس طرح سے پہلے ایک نجی چینل آیا اور اس کے بعد ایک پوری بھرمار آ گئی 2007 پھر 10، اور ابھی تک ہم دیکھیں تو پیمرا نے ابھی بھی لائسنس کتنے چینلز کو دیے ہوئے ہیں اور چینلز آنے والے ہیں. لیکن اس میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ الیکٹرانک میڈیا، اب تو لوگ ٹی وی بھی نہیں دیکھتے. آپ یہ دیکھیں کہ اس اثنا میں اب جو میڈیا ہے وہ سارا کا سارا آ چکا ہے آپ کے اس موبائل میں، آپ کے اس کے پاس ہے. اب مطلب آپ ٹی وی بھی نہیں دیکھ رہے، آپ کے پاس ٹویٹر ہے، آپ کے پاس انسٹاگرام ہے، آپ کے پاس واٹس ایپ ہے، آپ اسی کے اوپر لگے ہوئے ہیں اور وہیں آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں اور اسی پہ آپ فالو اپ اور ان چیزوں کو لے رہے ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں شاید کہ یہ صورتحال جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ گلوبلائزیشن کے سبب انفارمیشن کا بہت فلو آیا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ اب ایک گاؤں میں، حالانکہ میں اس بات کو نہیں سمجھتی، لیکن کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک گاؤں میں بیٹھا ہوا موچی، اس کی بھی وہیں ذہانت، فہم و فراست، جو دانائی ہوتی تھی وہ شاید ہی کسی شہر میں رہنے والے بندے کے پاس ہو. لیکن آج کل جو اپڈیٹس ہو رہی ہوتی ہیں، جو چیزیں اور انفارمیشن کی بھرمار آ رہی ہے، جیسے آج کل کچھ ایشوز جو ہیں، چیزیں چل رہی ہیں، کشمیر ایشو چل رہا ہے، تو اب گاؤں میں بیٹھا ہوا چوک دھڑے پہ بیٹھے ہوئے گروپ میں بھی وہ ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہیں انہی چینلز کے سبب، انہی ہمارے جو مختلف جو ذرائع ہیں اس کے سبب. لیکن آگے آنے والا جو دور ہے میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ زیادہ تھوڑا سا سخت ہو گیا ہے. اس کے اندر میں چاہوں گا کہ ایک جو چیز ہے اس کے اوپر بھی ہم لوگ روشنی ڈال سکیں، کہ جو کشمیر کے ایشو کو لے کر اور یا جو پولیس کا جو ایشو ہے اس کو لے کر، جتنے بھی جو اب ریسنٹ جو ایشوز آ رہے ہیں، تو یہ جو انفارمیشن ہے یہ سمجھتی نہیں ہے کہ کچھ خطرناک بھی ہوتی ہے؟ وہ انفارمیشن جو نہیں پہنچنی چاہیے تھی وہ بھی پہنچ رہی ہوتی ہے لوگوں تک، یا اتنی زیادہ اس حساب نے کہا کہ بھرمار ہے انفارمیشن کی، تو یہ بھرمار جو انفارمیشن کی ہے یہ آڈینس کو مس گائڈ بھی کر سکتی ہے؟ جی شاید میں ضرور جو پہلے والی بات تھی اس پہ تھوڑا سا ایک وہ کر دوں، کیونکہ جو ہمارے ویورز دیکھ رہے ہیں، میں انہیں یہ کہنا چاہوں گی، اب جو ہمارے بچے بہت سارے آ رہے ہیں وہ اپنے آپ کو ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ میں اینکر کے طور پہ ہی ہوں، حالانکہ پیچھے بہت ساری پوری ٹیم، جو پروڈیوسر ہے، میری ایڈیٹر ہے، ریسرچر ہے، اور کس طرح سے کاپی ایڈیٹر ہے، وہ سب کام کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اب صرف ہمیں بھی سکھایا گیا تھا، میں اینکر تھی تو ہمیں بتایا جاتا تھا، آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ یہ پیپر ہے وائٹ اور یہ وائٹ بیلنس کیسے ہوتا ہے. آپ اچھے رپورٹر تب بن سکتے ہو جب اچھے اینکر بھی ہوتے ہیں اور آپ کو کیمرے کا آپریٹ کرنا بھی آنا چاہیے. تو اب چونکہ آگے والا دور زیادہ چیلنجنگ آ رہا ہے، تو اب زیادہ تر جو اسٹوڈنٹس بھی آ رہے ہیں اور جو صحافی بھی ہیں، انہیں ویل اکوپڈ ہونا ہے. انہیں صرف یہ نہیں سوچنا ہم لکھتے تھے تو اب اخبار گیا تو اب ہم کمپیوٹر پہ، انہیں وہ چیز، وہ بیریئرز، وہ اڑان جس کو ہم کہتے ہیں سرائکی میں، وہ نکالنی ہے. اور پھر ان کو ان چیزوں کے، اب جو جہتیں تبدیل ہو رہی ہیں، جو ٹرینڈز آ رہے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ انہیں چلنا ہے. تو جب تک اب جو نئی لوٹ آ رہی ہے اس سے یہی کہوں گی کہ وہ لکھنا بھی سیکھیں، وہ کمپیوٹر کا سارا کام بھی سیکھیں، وہ ڈیجیٹل میڈیا جو ہے اس کی ٹریننگ بھی لیں. یہ بڑا آپ نے اچھا پوائنٹ ریز کیا. میں چاہتا ہوں یہ جو آپ نے کہا کہ اب جو ہر کوئی اینکر بننا چاہتا ہے، یہ کیا ایک خپت ہے کہ جو بھی آتا ہے میڈیا کے اندر وہ سمجھتا ہے صرف ایک ہی فیلڈ ہے اور وہ اینکرنگ ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. میں اینکرنگ کو برا نہیں کہہ رہا، میں خود اینکرنگ کر رہا ہوں، لیکن مطلب ہر کوئی اینکر بننا چاہتا ہے. دیکھیں اینکر یہ تو ایک پورا ایک بحث طلب موضوع ہے جس پہ پوری ایک بات ہو جائے گی، لیکن یہ چیزیں ہمیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ چیز ہمیں نکالنی ہے، کیونکہ اینکر کو دیکھ کے آپ اپنے آپ کو اسی خواب میں، اسی دنیا میں آپ رہنا شروع کر دیتے ہو. حالانکہ حقیقت یہ ہے، میں یہ سمجھتی ہوں ذاتی طور پر، جتنا رپورٹر کے پاس انفارمیشن، نالج اور جو اس کی ورتھ ہوتی ہے، جو اس کی اسٹرینتھ ہوتی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ بہت اچھا اینکر جتنے بھی آپ دیکھ لیں وہ وہی ہیں جو رپورٹر جو اچھے فیلڈ رپورٹنگ سے جو گئے ہیں، جنہوں نے گراس روٹ لیول سے لے کے انٹرنیشنل آئی آر تک رپورٹنگ کی ہے، وہ لوگ ہی اس وقت اچھے اینکر اور اچھے صحافی کہتے ہیں. تو اس لیے ہمیں اس چیز سے باہر نکالنا ہوگا. آپ نے جو سوال کیا تھا وہ تھا
جو انفارمیشن ہوتی ہیں اور جو آپ نے پولیس کو لنک کر کے بات کی کہ انفارمیشن کس حد تک, میں نے پولیس کا اس لیے ذکر کیا کہ آج کل وہ پولیس کی نیوز بہت زیادہ ٹرینڈ بنی ہوئی ہے. اچھا شاہد یوں ہے کہ ہمارے یہ چیز اب کی نہیں, یہ پہلے بھی ایک دفعہ میں نے آج سے کوئی 8 سال پہلے ایک ٹریننگ لی تو ہیرلڈ کے تھے ایڈیٹر, ہیرلڈ بھی بدقسمتی سے ابھی بند کر دیا گیا ہے, تو اس کے ایڈیٹر تھے بدر عالم, تو وہاں میں ٹریننگ, اس ٹریننگ میں یہ موضوع جو ہے اس پہ بات کی جا رہی تھی کہ کس طرح سے ہم جب معلومات دے رہے ہوتے ہیں ٹی وی کے ذریعے اور ٹی وی پہ ہم لمحہ بلمحہ جو معلومات دے رہے ہیں اس معلومات میں ہمیں یہ ضرور دھیان رکھنا ہے کہ ہمارے ملک کی استحکامیت کس میں ہے, ہماری ملک کی سالمیت کس میں ہے, ہم نے یہ چیزیں مد نظر رکھنی ہے, ہم پورا انہیں راستہ فراہم کر رہے ہوتے ہیں, ہم انہیں بتاتے ہیں کہ آپ آئیں گے اس گیٹ پر کتنے سیکیورٹی گارڈز متعین کیے گئے ہیں, یہ راستہ کہاں کو جاتا ہے, تو یہ چیزیں جو ہیں بہت خطرناک ہیں اور ہمیں چاہیے کہ ہم میڈیا والوں کو کہ وہ اس چیز پہ ضرور چیک اینڈ بیلنس رکھیں, لیکن چونکہ کمپٹیشن ہوتا ہے اور اس کمپٹیشن کے دور میں آپ نہیں دیکھتے کہ آپ کیا چیز دے رہے ہیں کیا نہیں دے رہے اور وہ کس کو نقصان پہنچا رہی ہے. جی بالکل, میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہر ادارے کی اپنی ایک پالیسی ہوتی ہے, اپنے ٹی او آرز طے کیے جاتے ہیں, اس ٹی او آرز میں بتا دیا جاتا ہے کہ آپ نے کون سی چیزیں, تو وہ بہتر ہوتی ہیں, اور خاص طور پر ہمارے جو نیوز روم ہوتے ہیں ان میں میٹنگز بھی ہوتی ہیں صبح کے ٹائم, وہ مطلب جو بھی ٹائم کا تعین کیا جائے, اور اس میٹنگز میں بہت ساری ایسی چیزیں جو آپ کی اور جو نئے آنے والے ہیں ان کو پالیسیز سے آگاہ کر دیا جائے. اور شاید ایک چیز یہ بھی ہے کہ جو بات پچھلی بھی اور اب بھی دونوں سوالوں کے جواب میں اگر میں کہوں کہ یہاں پہ ہمارے یہاں نہ ٹریننگ ہے, ٹریننگ بالکل بھی نہیں ہے, یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ ٹریننگ کا فقدان ہے, تربیت نہیں دی جاتی, ایسا نہیں, بالکل ہی نہیں ہے, نہ ہی کوئی ریفریشر کورسز ہوتے ہیں, ان کی اشد ضرورت ہوتی ہے, اور ہماری فیلڈ ایسی فیلڈ ہے جس میں خود ہی آپ کو سیکھنا ہے. آپ نے مجھ سے پوچھا نا کہ میں نے کس طرح سے وہ کیا, تو میں یہ سمجھتی ہوں ایک چیز جو میں یہاں پہ ذکر ضرور کرنا چاہوں گی, میں نے دیکھی تھی اپنی دادی اماں میں, میں اکثر انٹرویوز جب میرا ہوتا ہے تو میں اس میں ضرور مینشن کرتی ہوں, ول ڈٹرمینیشن جو ہے کہ آپ کی خود کی مطلب ایک قوت ارادی آپ کی وہ کیا ہے, اس کو آپ کبھی بھی پیچھے نہیں رہنے دیتے, اس کو آپ ہمیشہ اسٹرینتھن رکھتے ہو اور ہمیشہ آگے بڑھنے کی جو لگن ہے, جو جستجو ہے, وہ آپ کو آگے لے جاتی ہے. کوئی بھی اس طرح کا کام ہو, مطلب آپ سیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو خود سیکھنا ہے, آپ کو کوئی بھی ہاتھ پکڑ کے نہیں بتائے گا, خود ہمت کرنی پڑے گی, آپ کام کریں. اور یہ ہے کہ آپ سینئرز جب کام کر رہے ہوتے ہیں سینئرز کی رسپیکٹ ضرور کریں, اور جتنا آپ خود سیکھیں گے اس سے بہتر اور کوئی آپ کے لیے نہیں ہو سکتی ہے. صحیح. ایک اور بریک جی, یہ سر پروڈیوسر صاحب آپ کی وجہ سے ایک بار پھر ایک اور بریک جی, ایک شارٹ بریک جی, اس کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک جی. سادیہ, اچھا یہ جو فیلڈ تھی, ہم نے اس فیلڈ کی جو ہے نا, ہم نے اس کے ڈرا بیکس پہ بھی بات کر لی, ہم نے اس کی مشکلات پہ بھی بات کر لی, میں چاہتا ہوں کہ جاتے ہوئے کچھ امید کی بات کی جائے, خواجہ فرید صاحب کی بات کریں گے لیکن اس سے پہلے کچھ امید کی کچھ بات کی جائے, پازیٹیو چیزیں بھی آبویسلی رہی ہوں گی, اچھے لوگ بھی آپ کو ملے ہوں گے, سو جہاں پر میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی کے کچھ برے افیکٹس تھے وہاں پر کچھ اچھے ساتھی بھی ملے ہوں گے, تو ہمیں ان کے بارے میں ذرا بتائیے کہ جن لوگوں نے مدد کی ہو, جن لوگوں نے حوصلہ بڑھایا ہو یا راستہ دکھایا ہو. ویسے تو میں یہ کہتی ہوں کہ اسلام آباد میں جب آپ کے ساتھ کوئی اچھائی کرتا ہے, ویسے ہی آج کل جو ہو گیا تو حیران ہو جاتا ہے, تو میں تھوڑا سا میں تو پریشان ہو جاتی ہوں کہ یہ بھلائی کیوں کر رہا ہے. تو ہاں یقیناً ایسا بالکل نہیں ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ دنیا ہی اسی طرح ہے, ایسا کبھی بھی نہیں ہے. اگر آپ کا راستہ روکنے والے لوگ ہیں تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو آپ کے سپورٹیو میں ہیں. میں یہاں پہ خاص طور پہ بات کروں گی کہ پی ٹی وی میں جاوید علی صاحب عبد الخالق سرگانا سے کے بعد ڈائریکٹر نیوز تھے 2009 میں, تو وہ بہت اچھے انسان تھے, انہوں نے مطلب مجھے بہت سپورٹ کیا پی ٹی وی میں. اور اس کے علاوہ روہی ٹی وی میں کام کر رہی تھی تو عامر متین صاحب جو ہیں وہ سپورٹیو ہیں, بہت کچھ ان سے سیکھنے کو ملتا ہے, میرے باس رہے ہیں, تو اس طرح سے کافی لوگ ہیں. مطلب جب میں نے این جی او میں کام کیا تو شبانہ عارف تھی, بہت سپورٹیو تھی, شاید میں اس وقت بہت سارے نام نہ لے کے بھی ایسا نہ ہو کہ میں کچھ لوگ ناراض ہو جائیں. بہت ساری دوست ہیں, مطلب مائرہ عمران ہے, حمیرہ شریف ہے, میری بہت اچھی دوست ہیں کہ میں جب بھی کوئی بات کرنی ہو ان سے مشورہ لیتی ہوں, اور بہت اچھی ساتھی ہیں. اور شاید یہ بھی ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ پھر سارے کے سارے جرنلسٹ ہی ہیں, مطلب جس طرح وہ کہتے ہیں کہ بندے کی دوڑ مسجد تک, تو وہ ہماری بھی دوڑ جو ہے وہ اسی طرح ہے. شاید میں اور بہت سارے لوگ ہیں جو میرے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہیں, میں ان کے نام جو
جو ہے وہ نہ لے سکوں, لیکن یہ ضرور ہے کہ ہمیشہ آپ کو امید رکھنی ہے, ہوپ رکھنی ہے, کبھی بھی امید کا دامن نہیں چھوڑنا زندگی میں. جس طرح سے یہ کبھی بھی نہیں ہوتا, یہ میں نے زندگی میں ایکسپیرینس کیا ہے کہ آپ محنت کریں, آپ جستجو کریں, آپ آگے بڑھیں اور آپ کو اس کا ریوارڈ نہ ملے. تھوڑا دیر سے ہو سکتا ہے لیکن ملے گا, دیر سے ہو سکتا ہے لیکن وہ آپ کو. محنت کرنے والا کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ وہ نکما رہے یا محنت آپ کی کبھی بھی رائے گا جائے, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. صحیح. اچھا لیکن اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے, میں خواجہ فرید کا ایک کلام ہے, وقت ہمارے پاس شارٹ ہے تو ای رہا ڈو آمے نہا, ای رہا ڈو آمے نہا جے آئی قدم ڈیہو ڈی ودا, جے آئی قدم ڈیہو ڈی ودا, پچھو تے نہ دیکھی منہ والا, پچھو تے نہ دیکھی منہ والا, ہیلا کری سر تئی تڑی, کہ تم نے کسی بھی صورت پیچھے نہیں دیکھنا جب آپ آگے بڑھتے جا رہے ہو. اور کبھی بھی نیگیٹو سوچ اس طرح سے نہیں رکھنی, آپ نے ہمیشہ اپنی سوچ کو جو ہے وہ مثبت رکھنا. ہیلا کر وسیلہ وہ کرے گا. بالکل بالکل, کوئی شک نہیں. سعدیہ بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار کمنگ ہیئر اینڈ بینگ پارٹ آف آر شو, اور ایک بار پھر سے بہت شکریہ. شاہد نسیم آپ کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ نے مجھے بہت سارے ایسے خیالات جو شاید ویورس تک نہ پہنچ پاتے لیکن آپ کے توسط سے پہنچے ہیں, بے حد شکریہ. تھینک یو سو مچ. سعدیہ کمال ہمارے ساتھ موجود تھی. پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے, اپنی آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.